दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम के तहत आज सरगोधा में एक रिहायशी मंसूबे का संग बुनियाद रखा। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि मोटरवेज, जीटी रोड और दूसरी शाहराहों को गाड़ियों की आमदोरफ्त के लिए खोल दिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा के नागहानी आफात से निमटने के इदारे ने सूबे के मुख्तलिफ हिस्सों में आज रात से हफ्ते के रोज तक गरज चमक के साथ शदीद बारिशों का इंतबाह जारी किया है। जापान के सफीर ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा है। भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में जम्मू कश्मीर यूथ सोशल एंड जस्टिस लीग ने भारतीय फौज की मकबूजा इलाके में इबादत गाहें मिसमार करने की पॉलिसी पर गहरी तशवीश जाहिर की है। आईसीसी की ताज़ा दर्जाबंदी में पाकिस्तानी बैट्समैन बाबर आजम ने पहली पोजीशन हासिल कर ली है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज सरगोधा में नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम के तहत सस्ते घरों के मंसूबे का संग बुनियाद रखा। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म को मंसूबे के बारे में ब्रीफिंग दी गई। इस स्कीम के तहत ज़िला सरगोधा में 6 मकामात पर 3 मरले के 1175 मकानात तामीर किए जाएंगे। पंजाब की हुकूमत इस मंसूबे के लिए ज़मीन और दूसरी सहूलतें फराहम करेगी। तामीराती काम फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन करेगी और पंजाब बैंक मुस्तहिक अफराद को घर की कुल रकम की आसान अक़सात की अदायगी के लिए कर्ज की सहूलत फराहम करेगा। इस रिहायशी मंसूबे के लिए 33,528 दरखास्तें मौसूल हुई हैं और घर क़ुरा अंदाजी के ज़रिए दिए जाएंगे। उधर वफाकी वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन ने एक ट्वीट में कहा है कि 50 लाख घरों की तामीर का वादा अब हकीकत में तब्दील हो रहा है। उन्होंने कहा कि इस वक्त सीमेंट की फ़रोख्त रिकॉर्ड सतह पर है और तरक्की का ये सफ़र जारी व सारी रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान में सिख बिरादरी को उनके त्यौहार बैसाखी पर मुबारकबाद दी है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा है कि हमने सिख बिरादरी और भारतीय यात्रियों को पाकिस्तान में उनके गुरुद्वारों पर हाज़िरी और बैसाखी की तकरीब में शिरकत के लिए खुसूसी इजाज़त दी है। उन्होंने कहा कि उन्हें कोरोना वायरस से बचाव के सख्त इक़दाम के तहत लंगर, नक्ल हमल और रिहाइश की सहूलियात फराहम की जाएंगी। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि हुकूमत कानून अपने हाथ में लेने वालों के खिलाफ सख्ती से निपटेगी। आज इस्लामाबाद में अमन व अमान और एक मजहबी तंजीम के एहतजाज के तनाजुर में पैदा होने वाली सूरत हाल का जायज़ा लेने के हवाले से एक इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर दाखिला ने कानून नाफिज करने वाले इदारों को हर कीमत पर रियासत की अमलदारी यकीनी बनाने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि मोटरवेज, जीटी रोड और दीगर शाहरात गाड़ियों की आमदोरफ्त के लिए खुली हैं। वज़ीर दाखिला ने कहा कि रेंजर्स ने पुलिस और इंतज़ामिया के ताउन से शानदार काम किया है। मुल्क में कोरोना वायरस से मज़ीद 135 अफराद जाँ भाग हो गए हैं। ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इस दौरान 48,092 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए हैं, जिनमें से 4,681 अफराद में इस वायरस की तशख़ीस हुई है। खैबर पख्तूनख्वा के नागहानी आफात से निमटने के सूबाई इदारे ने आज रात से हफ्ते तक सूबे के मुख्तलिफ हिस्सों में दूर दूर तक गरज चमक के साथ बारिश का इंतबाह जारी किया है। सूबे में तमाम डिप्टी कमिश्नरों को हिदायत की गई है कि वो जानी और माली नुकसान से बचने के लिए हिफाजती इक़दाम करें। किसानों को भी इस दौरान गंदम की कटाई के लिए पेशगी इक़दाम करने की हिदायत की गई है। अवाम किसी हंगामी सूरत हाल में PDMA की हेल्पलाइन 1700 पर रब्ता कर सकते हैं। हुकूमत ने सरकारी शोबे के सालाना तरक्याती प्रोग्राम के तहत माली साल 2020-21 के 3 तिमाहियों में मुख्तलिफ आबी मनसूबों के लिए 6,481 करोड़ से ज़ायद के फंड्स जारी किए हैं। मनसूबाबंदी कमीशन के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक रवां माली साल में आबी ज़खायर के मुख्तलिफ मनसूबों के लिए 8,125 करोड़ रुपये मुख्तस किए गए हैं। मजमूई रकम में 6,775 करोड़ रुपये का बंदोबस्त मकामी सतह पर किया गया है, जबकि 1,349 करोड़ रुपये की बैरूनी ज़राए से हासिल हुए हैं। मकामी हिस्से से 5,270 करोड़ रुपये से ज़ायद के फ़ंड जारी किए गए हैं, जबकि बैरूनी ताउन के तहत अब तक 1,210 करोड़ रुपये वसूल हुए हैं। पाकिस्तान रेलवे की तरफ से 2 बड़े रेलवे स्टेशनों रावलपिंडी और रोहड़ी को जल्द बेहतर बनाने पर काम शुरू किया जाएगा, जिसका मकसद मुसाफिरों को सहूलत फराहम करना और स्टेशनों की हालत बेहतर बनाना है। बहावलपुर, रायविंड, नारोवाल, ओकाड़ा, साहिवाल और गुजरामाला स्टेशनों की तज़यीन व आराइश का काम मुकम्मल कर लिया गया है, जबकि हसन अब्दाल, ननकाना साहब, पेशावर छावनी और कराची छावनी समेत
5 ریلوے اسٹیشنوں کی بہتری کا کام جلد شروع کیا جائے گا۔ لاہور ہائی کورٹ نے آمدن سے زائد اثاثہ جات کے مقدمے میں پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کی ضمانت منظور کر لی ہے۔ عدالت نے شہباز شریف کو 50 لاکھ روپے کے 2 مچلکے جمع کرانے کی ہدایت کی ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان میں جاپان کے سفیر کونی نوری مستودا نے آج راولپنڈی میں بحری فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی اور علاقائی سلامتی کی صورتحال اور مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون بڑھانے کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا۔ بحری فوج کے سربراہ نے کہا ہے کہ پاکستان جاپان کے ساتھ اپنے تعلقات کو اہمیت دیتا ہے اور علاقائی سلامتی کے لیے اس کی کوششوں کو سراہتا ہے۔ جاپانی سفیر نے خطے خصوصاً افغان امن عمل کے حوالے سے امن و سلامتی کے لیے پاکستان کے کردار کی تعریف کی اور پاکستان کے ساتھ تعلقات مزید بڑھانے پر زور دیا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں جموں کشمیر یوتھ سوشل اینڈ جسٹس لیگ نے بھارتی فوج کی مقبوضہ علاقے میں عبادت گاہوں کو مسمار کرنے کی نئی ظالمانہ پالیسی پر گہری تشویش ظاہر کی ہے۔ سری نگر میں پارٹی کی جنرل سیکرٹری سمینا بانو نے ایک اجلاس کے دوران بھارت پر زور دیا ہے کہ وہ اقوام متحدہ کی قراردادوں اور کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق مزید کسی تاخیر کے مسئلہ کشمیر حل کرے۔ انہوں نے مقبوضہ علاقے اور بھارت کی مختلف جیلوں میں قید حریت رہنماؤں، کارکنوں اور کشمیریوں کی فوری رہائی کا بھی مطالبہ کیا۔ انڈین نیشنل کانگریس کے سینئر رہنما سیف الدین سوز نے کہا ہے کہ آرٹیکل 370 کی منسوخی غلط اور غیر آئینی اقدام ہے۔ وہ بھارت کے نائب صدر ایم وینکیا نائیڈو کے حالیہ بیان کہ جموں کشمیر بھارت کا اٹوٹ انگ ہے اور بھارت اپنے مسائل حل کرنے کی اہلیت رکھتا ہے پر رد عمل کا اظہار کر رہے تھے۔ سیف الدین سوز نے کہا کہ آرٹیکل 370 کی منسوخی کے خلاف آواز اٹھانا جموں کشمیر کے عوام کا حق ہے۔ قطر اور اقوام متحدہ نے مشترکہ طور پر افغان حکومت اور طالبان کے نمائندوں کی اس کانفرنس کا اہتمام کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان بھی ان 24 ملکوں اور علاقائی تنظیموں کے نمائندوں میں شامل ہے جنہیں کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی گئی ہے۔ برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن نے شاہ عبداللہ دوئم کی قیادت میں اردن کی سلامتی اور مضبوطی کے لیے اپنے بھرپور تعاون کا اظہار کیا ہے۔ شاہ عبداللہ دوئم سے ٹیلی فون پر گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے دونوں ممالک کے درمیان تمام شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کی تازہ رینکنگ میں پاکستان کے بابر اعظم ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میں پہلے نمبر کے بیٹسمین بن گئے ہیں۔ بابر اعظم نے 865 پوائنٹس کے ساتھ بھارت کے کپتان اور سٹار بیٹسمین ویرات کوہلی سے پہلی پوزیشن چھین لی۔ پی سی بی بال آف فیمز ظہیر عباس، جاوید میاں-دار اور محمد یوسف کے بعد یہ چوتھے کھلاڑی ہیں جنہوں نے ایک روزہ کرکٹ میں پہلی پوزیشن حاصل کی۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان 4 میچوں کی سیریز کا تیسرا T20 میچ آج سینچورین میں کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق شام 5:30 بجے شروع ہوگا۔ دونوں ٹیموں کے درمیان سیریز 1-1 سے برابر ہے۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں دن کے وقت موسم زیادہ تر گرم رہے گا، تاہم شمالی بلوچستان، بالائی خیبر پختونخوا، خطہ پٹوہار، گلگت بلتستان اور کشمیر میں شام اور رات کے اوقات کے دوران گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور کراچی 32 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 36، پشاور 31، کوئٹہ 26، گلگت 25، مری 20 اور مظفر آباد 23 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے بارے میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق جموں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ سری نگر میں رات کے وقت مطلع جزوی ابر آلود رہنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ لیہ، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہ مولہ میں شام اور رات کے اوقات کے دوران مطلع جزوی ابر آلود رہنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت: سری نگر، جموں اور بارہ مولہ میں 18 ڈگری سینٹی گریڈ، پلوامہ اور اننت ناگ 17، لیہ 3 اور شوپیاں میں 19 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام کے تحت آج سرگودا میں ایک رہائشی منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا۔ وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ موٹر ویز، جی ٹی روڈ اور دوسری شاہراہوں کو گاڑیوں کی آمد و رفت کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے ناگہانی آفات سے نمٹنے کے ادارے نے صوبے کے مختلف حصوں میں آج رات سے ہفتے کے روز تک گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا انتباہ جاری کیا ہے۔ جاپان کے سفیر نے خطے میں امن اور استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا ہے۔
بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں جموں کشمیر یوتھ سوشل اینڈ جسٹس لیگ نے بھارتی فوج کی مقبوضہ علاقے میں عبادت گاہیں مسمار کرنے کی پالیسی پر گہری تشویش ظاہر کی ہے۔ آئی سی سی کی تازہ درجہ بندی میں پاکستانی بیٹسمین بابر اعظم نے پہلی پوزیشن حاصل کر لی ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔